بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین, ڈی پی این ٹی وی کے ساتھ میں ہوں نائلہ بھٹی. نظر ڈالتے ہیں آج کی اہم ترین خبر پر. پیر سید عبدالرسول شاہ بخاری کا PP-104 کا دورہ. سجادہ نشین تھولر شریف و سابق امیدوار صوبائی اسمبلی اپنے حلقہ انتخاب میں مریدین و اہل علاقہ سے ملے. PP-104 کے پرتپاک استقبال, محبت و احترام کی گلپاشی نے نسلوں کی وفا پر مہر ثبت کر دی. پیر سید عبدالرسول شاہ بخاری مامکانجن بیرو چیف رائت جم المارت سجادہ نشین دائم الحضوری قصوری آستانہ عالیہ دھولر شریف و سابق امیدوار صوبائی اسمبلی حلقہ PP-104 پیر سید عبدالرسول شاہ بخاری نے اپنے حلقہ انتخاب PP-104 کا دورہ کیا. شہری و دیہی علاقوں میں آمد پر زبردست استقبال کیا گیا. سجادہ نشین دھولر شریف و سابق امیدوار صوبائی اسمبلی اپنے حلقہ انتخاب میں مریدین و اہل علاقہ سے ملے. اہلیان علاقہ کی گرم جوشی و والہانہ محبت پر پیر سید عبدالرسول شاہ بخاری نے اہلیان حلقہ کا شکریہ ادا کرتے ہوئے کہا کہ PP-104 کے پرتپاک استقبال, محبت و احترام کی گلپاشی نے نسلوں کی وفا پر مہر ثبت کر دی. اہلیان PP-104 کی خواجہ دائم الحضوری قصوری آستانہ عالیہ دھولر شریف کے ساتھ وفاداری ہمیشہ غیر مشروط رہی ہے. ہماری روایات اور اقدار کی تاریخ شرافت اور خدمت خلق انسانیت کی مسیحائی سے عبارت رہی ہے اور انشاءاللہ آئندہ بھی مزید مؤثر انداز میں آگے بڑھائیں گے. بیورو چیف رائے تجمل مارتھ, ڈی پی این ٹی وی, مامو کانجن.